جوانی میں آپ کیا کرتے تھے؟ ہاں جوانی میں ہم اقبال کو سنتے تھے, تو لاکھ چلی رے گوری تھم تھم کے پائل میں گیت چن چن کے. یہ اقبال بانو ہے, میں سمجھا آپ علامہ اقبال کی بات. ارے علامہ اقبال کا ذکر ہمارے ساتھ کیسے کر دیا آپ نے؟ علامہ اقبال ہمارے مرنے کے بہت عرصے پہلے پیدا ہو چکے تھے. آپ غلط کہہ گئے کچھ. آپ نے کہا علامہ اقبال آپ کے مرنے سے بہت پہلے پیدا ہو چکے تھے. علامہ اقبال آپ کی پیدائش سے پہلے ان کا انتقال ہو چکا تھا, آپ شاید یہ کہنا چاہ رہے تھے. تو میں نے کیا کہا؟ آپ نے جو بھی کہا ہے میں اس کو دوبارہ ریپیٹ کرنا نہیں چاہتا, میں لعنت بھیجتا ہوں اس پروگرام کے اوپر. لیکن ایک بات ہے, ہاتھ ملانے سے پہلے ایک بات ضرور پوچھوں گا. اپنی ایمان سے کہو کہ تمہارے پروگرام میں ایسا دلچسپ مہمان کوئی آیا ہوگا پہلے؟ ٹکر کا مہمان, ٹکر کا. میں نے ثابت کر دیا آج کہ تم ایک یوز لیس آدمی ہو. تم صغیر کو نہیں جانتے, تم نے وہ ناول نہیں پڑھی, تم کو شعر یاد نہیں ہے, اور پھر کرتے ہو تم ذہین آدمی ہو. خوش رہیے. یہ کسے کہہ رہے ہو؟ بس ایک نام زندگی میں یاد رکھیے گا. کیا؟ کہ وہ غلط مت لیجیے گا. کیا؟ اپنے باپ کا نام جو ہے وہی بتائیے گا. کیا نام ہے؟ کیا نام ہے؟ خدا حافظ.